السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ میں امید کرتا ہوں کہ آپ سب اللہ کے فضل و کرم سے خیر و عافیت سے ہوں گے۔ اللہ آپ لوگوں کو ہمیشہ خوش رکھے۔ ابراہیم بن ادہم رحمۃ اللہ علیہ سے کسی نے پوچھا کہ حق تعالی شانہ نے قرآن مجید میں دعا قبول کرنے کا وعدہ کیا ہے۔ فرمایا، ادعونی استجب لکم، کہ تم مجھ سے دعا مانگو، میں قبول کروں گا، اور ہم بعض کاموں کے لیے زمانہ دراز سے دعا کر رہے ہیں، قبول نہیں ہوتی، اس کا کیا سبب ہے؟ تو ابراہیم بن ادہم رحمت اللہ علیہ نے فرمایا کہ تمہارے دل مر چکے ہیں اور مردہ دلوں کی دعا قبول نہیں ہوتی، اور دل کی موت کے یہ پانچ اسباب ہیں۔ ان میں سے پہلا، تم نے حق تعالی شانہ کو پہچانا مگر اس کا حق ادا نہیں کیا۔ نمبر دو، تم نے کتاب اللہ کو پڑھا مگر اس پر عمل نہیں کیا۔ نمبر تین، تم نے محبت رسول کا دعویٰ تو کیا لیکن آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتوں کو چھوڑ بیٹھا۔ نمبر چار، تم نے شیطان کی دشمنی کا دعویٰ کیا لیکن اعمال انہی کی موافقت کر دی۔ نمبر پانچ، تم کہتے ہو کہ ہم جنت کے طالب ہیں لیکن عمل اس جیسا نہیں کرتے ہو۔ اگر یہ پانچ اسباب ہمارے اندر بھی موجود ہیں تو ہمیں اللہ سے دعا کرنی چاہیے اور اللہ سے معافی مانگنی چاہیے اور اپنے مردہ دلوں کو ایمان سے تر و تازہ کرنا چاہیے۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔